الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا، فاتخذت من دونهم حجابا، فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. آج کی تراویح میں 16 جز پڑھا گیا، جس میں ہم نے سورہ کہف کے آخری دو رکوع تقریبا اور سورہ مریم اور سورہ طہٰ، یہ دونوں سورتیں مکمل سنی ہیں. آج میں سورہ مریم کے حوالے سے آپ کے سامنے گفتگو کرنا چاہوں گا. مکی زندگی کے واقعات میں آپ جانتے ہیں کہ جب مسلمان ہجرت کر کے حبشہ گئے تھے، تو حضرت جعفر بن ابو طالب رضی اللہ عنہ نے حبشہ کے بادشاہ نجاشی کو جب اسلام کا تعارف کرایا تھا اس کے سامنے، تو ایک تقریر بھی کی انہوں نے جس میں اسلام کا تعارف تھا. تقریر کے ساتھ ساتھ حضرت جعفر نے بادشاہ کو سورہ مریم پڑھ کے سنائی، اور بادشاہ سورہ مریم کی تلاوت سے اتنا متاثر ہوا تھا، رونے لگا اور زمین سے ایک ہلکی سی کاڑی اٹھائی، کہا اللہ کی قسم عیسیٰ علیہ السلام کی حقیقت میں اور قرآن کے بیان میں اتنا بھی فرق نہیں ہے، عیسیٰ علیہ السلام بالکل وہی تھے جو قرآن نے بیان کیا. اصل میں کیا ہے کہ اور آپ جانتے ہیں کہ وہ مسلمان ہو گئے، شاہ حبش نجاشی مسلمان ہو گئے، بہت بڑی فتح تھی مسلمانوں کی. ہے سورہ مریم میں حضرت مریم کے ہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا جو نقشہ کھینچا گیا ہے نا، یہ ایسا ہے کہ بار بار اس کو پڑھنے کو من کرتا ہے. واللہ ہم قرآن جب پڑھتے ہیں طبیعت سیر نہیں ہوتی، اور یہ واقعہ ایسا ہے کہ بار بار اسے بیان کرنے اور سننے کو من کرتا ہے. کوئی بھی ایک انصاف پسند عیسائی اگر اس کو ایمانداری سے پڑھے گا، متاثر ہوئے بغیر نہیں رہے گا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے، باپ نہیں ان کو، تو یہودیوں نے کیا کہا، نعوذ باللہ، جو اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ولد الزنا قرار دیا، حضرت مریم پر وہ الزام وہ بہتان لگایا جو کسی پاک دامن عورت پہ بڑا سے بڑا بہتان ہوتا ہے، مریم کو نعوذ باللہ بدکار عورت قرار دیا اور عیسیٰ علیہ السلام کو ولد الزنا قرار دیا. کس نے؟ جو اس نے، یہودیوں نے. ایسے وقت میں قرآن نے جو گواہی دی اور قرآن نے جو منظر کشی کیے، اللہ نے کہا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ اِذْ انْتَبَذَتْ مِنْ اَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا. جب اللہ کو منظور ہوا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہونی ہے، تو مریم کے اندر ایک طرح کی تنہائی پسندی کا مزاج آ گیا، تنہا رہنے لگی، اور یہی تنہائی پسندی کا مزاج مریم کو بیت المقدس کے مشرقی سمت لے گیا، جہاں وہ لوگوں سے الگ تھلگ تنہا رہنے لگیں، اکیلی رہنے لگیں، کیونکہ اللہ کو اب منظور تھا کہ وہ وقت آ گیا کہ اب انہیں عیسیٰ علیہ السلام کا حمل ٹھہرے بنا شادی کے اور بنا شوہر کے. اللہ نے تدبیر کی، تنہائی پسندی کا مزاج آیا اور لوگوں سے الگ تھلگ ہو گئیں. اللہ کہتا ہے فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. مریم جو تنہائی میں اکیلی تھی، تو ہم نے جبریل امین کو بھیجا، جبریل امین کو، اور جبریل امین مریم کے پاس گئے کیسے؟ ایک خوبصورت نوجوان کی شکل میں. قَالَتْ إِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ إِن كُنْتَ تَقِيًّا. مریم نے دیکھا کہ اکیلی ہے، تنہا ہے، اور اس تنہائی میں ایک خوبرو نوجوان ان کی طرف بڑھ رہا ہے، ڈر گئی کہ کہیں یہ کسی بری نیت اور برے ارادے سے تو نہیں آ رہا ہے. لیکن ساتھ ہی اسی لیے کہا انی اعوذ بالرحمن،
اگر تم کسی برے ارادے سے آ رہے ہو تو رحمان کی پناہ چاہتی ہوں میں. لیکن ساتھی کا ان کنت تقیا, لیکن تمہارے ظاہری سراپا تمہارے ظاہر کو دیکھنے سے ایسا تو نہیں لگتا کہ تم کوئی برے انسان ہو. قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا قال انما انا رسول ربک لأهب لك غلاما زكيا. تب جبریل نے کہا میں تمہارے رب کی جانب سے بھیجا ہوا فرشتہ ہوں. لأهب لك غلاما زكيا, اور آج تم کو تمہارے رب کی مرضی ہے کہ تمہیں اولاد ہونی ہے تمہارے رب کے حکم سے. اولاد کا جیسے ہی تذکرہ سنا کہنے لگی قالت انا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم اك بغيا. اولاد اولاد کہاں سے ہوگی, نہ میں نے نکاح کیا ہے اور نہ ہی میں کوئی بدکار عورت ہوں. جائز اولاد ہو تو نکاح سے, ناجائز اولاد ہو تو بدکاری سے. کہا اولاد کہاں سے ہوگی. ولم يمسسني بشر ولم اك بغيا, نہ میرا نکاح ہوا ہے نہ میں کوئی بدکار عورت ہوں. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. جبريل امين نے کہا یہ تمہارے رب کا فیصلہ ہے اور یہ ہو چکا ہے اور اس کو ہونا ہی ہے, اس میں بحث اور مباحثے کا کوئی فائدہ نہیں. اب تمہیں تمہارے رب کے حکم سے اولاد ہونی ہے, شوہر نہیں ہے تمہارا, نکاح نہیں ہوا ہے تمہارا, رب العالمین و اسباب کا پابند نہیں ہے. وعلی حین ولنجعله آیة للناس ورحمة منا وكان امرا مقضیا. قرآن کہتا ہے اس کے بعد فحملته, حمل ٹھہر گیا. کیسے ٹھہرا؟ مفسرین لکھتے ہیں اللہ کے حکم سے جبریل امین نے پھونک ماری. جبریل امین کے پھونک مارنے سے حضرت مریم کے بطن میں عیسیٰ علیہ السلام کا حمل ٹھہر گیا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فاجاءها المخاض الى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. حمل ٹھہر گیا اور پھر وہ بڑھنے لگا, اور حمل جیسے جیسے بڑھتا ہے آپ کو معلوم ہے عورت کو بڑی تکلیف ہوتی ہے حمل کے دوران, بڑی مشقت ہے. قرآن دیکھیے حضرت مریم کے جذبات کی منظر کشی کرتا ہے کہ وہاں ایک درخت کا تنا تھا, حضرت مریم وہاں آئی اور زندگی سے بے بس ہو کے کہنے لگی یا لیتنی مت قبل هذا وكنت نسیا منسیا, کاش کہ میں آج سے پہلے مر گئی ہوتی, دنیا مجھے بھلا چکی ہوتی, دنیا میں مریم کو جاننے والا کوئی نہ ہوتا. یہ کیا ہے جانتے ہیں؟ یہ پاک دامن عورت کے جذبات کی سچی منظر کشی ہے. کیوں؟ مریم یہ سوچ سوچ کر پریشان ہو رہی تھی. تو ایک طرف دیکھو وہ حمل کی تکلیف, اور اس سے زیادہ جو نفسیاتی تکلیف انہیں ہو رہی تھی میری شادی نہیں ہوئی, بنا شادی کے حمل ٹھہرا ہے, اب بچہ ہوگا سماج والے کیا نہیں بولیں گے, کیا کیا الزام مجھے نہیں دیں گے. یہ سوچ کر مریم نے کہا کاش میں مر گئی ہوتی, دنیا مجھے بھلا چکی ہوتی, اور مریم کو جاننے والا کوئی نہ ہوتا. وکنت نسیا منسیا, تاریخ کا حصہ بن چکی ہوتی اور یہ دن مجھے دیکھنا نصیب نہ ہوتا. ایک پاک دامن عورت کے جذبات کی سچی منظر. مریم دکھی تھی, غمزدہ تھی. فناداها من تحتها الا تحزنی قد جعل ربك تحتك سريا وهزي اليك بجذع النخله تساقط عليك رطبا جنيا. جبریل نے آواز دیا اے مریم غم نہ کرو, غم نہ کرو, اے مریم غم نہ کرو, یہ دیکھو رب العالمین نے تمہارے لیے کیا انتظامات کیے. حضرت مریم کے قدموں کے نیچے اللہ نے پانی کا ایک چشمہ بہا دیا, پانی کا ایک چشمہ بہا دیا. کہا کہ مریم دیکھو اللہ کے انتظامات تمہارے لیے, اللہ نے تمہارے قدموں تلے پانی کا چشمہ بہا دیا ہے, یہ پانی پیتی رہو, جب بھی
پیاس لگے اور اگر بھوک لگے نا مریم بھوک لگے تو ایسا کرنا یہ جو کھجور کا درخت ہے اس کے تنے کو پکڑ کے ہلانا ہلاؤ گی تو کھجور گریں گے اور کھجور کھانا مریم سے کہا جا رہا ہے کہ بھوک لگے تو کھجور کے درخت کے تنے کو پکڑ کے ہلانا آپ نے کھجور کے درخت کو اگر دیکھا ہے ہاں کھجور کا درخت جو لوگ دیکھیں وہ جانتے ہیں مریم تو مریم گاما پہلوان کے بس کی بات نہیں کہ اس کو ہلا سکے گاما پہلوان کے بھی بس کی بات نہیں اس کو ہلانا اور اگر کوئی ہلانے میں کامیاب بھی ہو جائے ولو بالفرض کھجور کوئی املی نہیں کہ ہلنے سے گر جائے سمجھ رہے کھجور کے گرفت اپنے خوشے سے بڑی مضبوط ہوتی ہے ارے جس درخت کو بڑا پہلوان نہیں ہلا سکتا اور کمزور اور حاملہ مریم سے کہا جا رہا اس کو پکڑ کے ہلاؤ کھجور گریں گے مطلب کیا ہوا جتنی تم ہلا تو نہیں سکتی ہلانے کی کوشش تو کر سکتی ہو نا انسان کے بس میں جتنا ہے اتنا اسے کرنا چاہیے بعد میں اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہیے ہلا تو نہیں سکتی تم یہ تو طے ہے ہلانے کی کوشش تو کر سکتی ہو وہ کوشش کرو اللہ وہ تمہارے ہلانے سے کھجوریں گرا گئے اس لیے اہل علم نے اس کو حضرت مریم کی کرامات میں شمار کیا ہے کہ وہ تنے کو پکڑ کے ہلاتی تھی اور کھجور گرتے تھے اس کو کرامات میں شمار کیا اہل علم نے کہا فَكُلِي وَشْرَبِي وَقَرِّي عَيْنَا یہ پانی پیو اور یہ کھجور کھاؤ مطمئن رہو مطمئن رہو اب رہا مسئلہ انہیں جو ستا رہا ہے کہ ڈلیوری کے بعد جب میں قوم کے پاس بچے کو لے جاؤں گی جتنے منہ اتنی باتیں ہوں گی کیا کیا الزامات سننے کو پڑیں گے ہے نا اب اس کا حل کہا فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ اَحَدَبْ فَقُولِ إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَانِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا کہا کہ مریم جب ولادت ہو جائے اور بچے کو اٹھا کے جب تم لوگوں کے پاس جاؤ لوگ کچھ بھی کہہ لیں جواب نہیں دینا خاموشی اختیار کرنا لوگوں سے کہہ دینا اِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَانِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا کہ میں نے آج خاموشی کا روزہ رکھ لیا ہے خاموشی کا روزہ رکھنے کی نظر مانی ہے میں کسی انسان سے بات نہیں کروں گی خاموشی کا روزہ پرانی شریعتوں میں جائز تھا ہماری شریعت میں وہ ناجائز ہے حضرت مریم کی شریعت میں سب جائز تھا تو کہا یہ کہنا کہ میں نے خاموشی کا روزہ رکھنے کی نظر مان لیا بات مت کرو اس کا مطلب کیا جانتے ہیں دنیا میں جہالت کا خاموشی سے بہتر کوئی جواب نہیں دنیا میں جہالت کا خاموشی سے بہتر کوئی جواب نہیں جہالت کے مقابلے میں آپ منہ کھولیں گے نا جیت نہیں سکتے آپ شرافت پہ باقی رکھ کر جیت نہیں سکتے آپ جہالت کا جواب خاموشی ہے خاموشی ہے خاموشی ہے اس لئے کہا فَإِمَّا تَرَئِنَّ مِنَ الْبَشَرِ يَحَدَ فَقُولِ إِنِّي نَذَرْتُ لِلْرَحْمَانِ صَوْمَ فَلَنُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيَتْ فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ ولادت ہو گئی بچے کو لے کے آئی قوم کے پاس اور جیسا اندیشہ تھا جتنے منہ اتنی باتیں قَالُوا يَا مَرْيَمُ لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيًّا يَا أُخْتَ هَارُونَ مَا كَانَ أَبُوكِ امْرَأَ سَوْءٍ وَمَا كَانَتْ أُمُّكِ بَغِيًّا جتنے منہ اتنی باتیں کوئی کہنے لگا مریم کیسی نکلی تو کوئی کہنے لگا نہ تیرے ماں باپ ایسے نہ تیرے خاندان ایسا تو کیسی نکلی کیا حرکت کر بیٹھی جتنے منہ اتنی باتیں فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ لوگوں کی جب باتیں سنی خاموشی کا روزہ ہے بچے کی جانب اشارہ کیا فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ انہوں نے کہا قَالُوا كَيْفَ نُكَلِّمُ مَنْ كَانَ فِي الْمَهْدِ صَبِيًّا انہوں نے کہا جو بچہ گہوارے میں ہے گود میں اس سے ہم کیا پوچھیں قرآن کہتا ہے اللہ کی قدرت مریم بولنا جن کی فطرت تھی اللہ ان کو خاموش کروایا اور بچہ نہ بولنا جس کی فطرت ہے اس کو بلوایا قال انی عبداللہ یہ معصوم سا بچہ جو ماں کی گود میں ہے عیسیٰ علیہ السلام پہلا جملہ ان کی زبان سے نکلا قال انی عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں آتانی الکتاب وجعلنی نبی اللہ نے مجھے کتاب میرے مقدر میں کتاب ہے
میرے مقدر میں نبوت ہے. آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا اينما كنت, اور جہاں بھی میں جاؤں اللہ نے مجھے باعث خیر و برکت بنایا. واوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت حيا, اور جب تک میں دنیا میں رہوں اللہ نے مجھے نماز اور زکات کی وصیت کی. والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا, اور مجھ پہ سلامتی ہو میری پیدائش کے دن اور اس دن جب میں مروں گا اور اس دن جس دن میں اٹھایا جاؤں گا قبر سے, مجھ پہ سلامتی. یہ گفتگو ماں کی گود میں بچپن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کی. پہلا جملہ انہوں نے کہا انی عبداللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں. اللہ کے علم میں یہ بات تھی کہ دنیا ان کی قوم, ان کے ماننے والے ان کی معجزانہ تخلیق کو بنیاد بنا کر انہیں بشریت اور انسانیت کے دائرے سے نکالیں گے اور خدا اور خدا کا بیٹا بنائیں گے. اس لیے اللہ کی مشیت یہ ہوئی کہ بچپن میں زبان کھلی تو پہلے اپنے بشر اور بندے ہونے کا اقرار کیا. قال انی عبداللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں, اور میرے مقدر میں اللہ نے کتاب اور نبوت رکھی. یہ جو منظر کشی قرآن نے جس انداز میں کیا, یہ تو ہم نے اردو میں آپ کو سمجھایا, اس کا پورا مزہ لینا ہو تو واللہ عربی زبان میں قرآن کی عربی آپ سمجھیں, سنیں گے نا. سعود الشرائم جیسے قرآ کی زبانی یہ آیتیں جب ہم سنتے ہیں واللہ گم ہو جاتے ہیں ان آیتوں میں, کھو جاتے ہیں ان آیتوں میں. قرآن مجید ایک زندہ معجزہ ہے. اسی لیے سیرت کی روایتوں میں آتا ہے کہ شاہ حبش نجاشی اس کو سن کے رونے لگے, ایمان لا لیے, مسلمان ہو گئے. حضرت جعفر کا جو سلیکشن تھا وہ جانتے تھے شاہ حبش نجاشی کرسچن ہے, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مریم کا جیسا تذکرہ یہاں ہے سورہ مریم میں, یہ متاثر کن بیان ہے. اس لیے حضرت جعفر نے یہ آیتیں سنائی اور نتیجہ نکلا شاہ حبش نجاشی مشرف با اسلام ہو گئے. تو سورہ مریم اس طرح عظیم مضامین اپنے اندر رکھتی ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم سب کو, آپ سب کو قرآن مجید سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اس میں تدبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.